वहाँ के मदरसे देखे, वहाँ पे इतने बड़े तरक्याती काम देखे। उसका ये बयानिया कि ढाका का जो एयरपोर्ट है, हमारे पूरे पाकिस्तान में उस जैसा एक भी एयरपोर्ट नहीं है। तो हमें तो शर्म आनी चाहिए कि हम लोगों से जो इतना पीछे था वो इतना आगे निकल गया। আসসালামু আলাইকুম দোস্তো, আপনারা কেমন আছেন? আশা করি সবই ভালো আছেন। আমার जुनैद अली, আপনারা देखते जुनैद अली ऑफिशियल। आज बात करने वाले हैं कराची से गए एक मुफ्ती साहब की, जो कि बांग्लादेश में गए और वहाँ के हालात आके बयान कर रहे हैं, वहाँ का अपना रहन सहन बयान कर रहे हैं, वहाँ पे गुजारे दिन की यादें जो है वो शेयर कर रहे हैं। तो उनका क्या कहना है बांग्लादेश के बारे में और बांग्लादेश में गुजारे लम्हात के बारे में और बांग्लादेश की कारगुजारी बाय मुफ्ती रफ़ी उस्मानी की ज़ुबानी आज सुनेंगे। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप दोस्तों से गुजारिश है, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बने बेल आइकॉन को भी दबाएं ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहे। चले वीडियो स्टार्ट करते हैं। 1 2 3 गो। बांग्लादेश अभी जाना हुआ हमारा 2-3 हफ्ते पहले ही वापसी हुई है। पूरे मुल्क में उन्होंने बांग्ला जबान को कौमी जबान बना रखा है, दफ्तरी बना रखा है। दफ्तरी जबान वही है, दफ्तरी तालीम वही है। जुमा की छुट्टी और इतवार हफ्ते की छुट्टी होती है, जिस तरह तमाम मुस्लिम ममालिक में हो रही है, आसपास के तमाम मुस्लिम ममालिक में। हमारे पाकिस्तानी हुक्मरान अंग्रेजी बोलने ही से इनको खुशी नहीं, इनके नजदीक सबसे बड़ा एजाज ये है कि अंग्रेजी बोल लें, और वो भी अंग्रेजी बोल लें और लिखी हुई तकरीर पढ़ के सुना दें अंग्रेजी में, और समझते हैं कि हम बड़े कामयाब होकर आ गए। टाई वाई अच्छी तरीके से लगा कर, टाई बहुत कीमती होनी चाहिए, आला दर्जे की, चाहे बेमौसम हो। तो इसी को सारा मेहराज समझ रखा है इन्होंने, और समझते कि इसी तरह तरक्की होगी। बांग्लादेश हमारे से कितना पीछे था। 1 रुपए के 2 टके मिलते, टका करेंसी का नाम है, 1 रुपए के 2 टके मिलते थे। अब वो करेंसी उसकी हमारी नसीबे के बराबर हो गई, बल्कि हमसे आगे बढ़ गई है। पाकिस्तानी 100 रुपए के 80 टके मिलते हैं वहां। एयरपोर्ट जाकर देखिए, पाकिस्तान का कोई एयरपोर्ट ऐसा आला दर्जे का नहीं जैसा बांग्लादेश का ढाका का एयरपोर्ट है। मुसलसल तरक्की हो रही है वहां। ये जो बने बनाए लिबास के बिकते हैं, क्या कहते हैं इसको, सिले सिलाए कपड़े, रेडीमेड, इसकी फैक्ट्रियां हैं। चीन के बाद दूसरे नंबर पर बांग्लादेश है। अभी चाची समझते हैं कि अगर अंग्रेजी बोलेंगे उसी से तरक्की करेंगे। वो बांग्ला जबान बोल बोल कर तरक्की कर रहे हैं। सारी दुनिया के ममालिक अपनी जबान बोलकर तरक्कियां कर रहे हैं, अपनी जबान को राइज करके तरक्कियां कर रहे हैं। ये नालायक ही समझते हैं कि जब तक हम अगर अंग्रेजी उर्दू नाफिज कर दी तो हम तरक्की में पीछे रह जाएंगे। रह गए पीछे, अपनी कौम को, अपनी कौमी जबान को पीछे डालकर खुद ही पीछे रह गए, जलील होकर रह गए। कोई इनकी इज्जत नहीं करता दुनिया में। बड़ा दिल दुखता है। एयरपोर्ट का निजाम वहां इतना अच्छा है कि यहाँ पाकिस्तान में किसी एयरपोर्ट का निजाम ऐसा नहीं है। तरक्की कर रहे हैं। तो वो चीन के बाद दूसरे नंबर उस पर है, वो रेडीमेड लिबास के ऊपर, रेडीमेड गारमेंट्स के ऊपर। हमारे दारुल में तो एक फारिग तहसील यहां से गए, दारुल में कई साल पढ़ा, वहीं के रहने वाले हैं ढाका। वो साथ थे, अब हमारे तो हम गए साथ मिलते रहे। तो मैंने कहा कि तुम आजकल कोई क्या कर रहे हो? कि हज़रत मैं मदरसे में तो नहीं पढ़ा था, क्योंकि मुसल्ले मदरसे में जगह कम थी, मदरसे बहुत हैं और उलमा की बड़ी इज्जत है। तमाम मदरसों में तलबा भी बहुत हैं और बहुत तालीमी काम बहुत अच्छा हो रहा है। किताबें बांग्ला जबान में वो अरबी किताबों के तर्जमे कर रहे हैं, उर्दू किताबों के तर्जमे कर रहे हैं। हमारी किताब, मेरी तस्नीफात के तर्जमे उन्होंने छापे हैं बांग्ला जबान में, ताकि अपनी जबान को तरक्की दें। तो वहाँ इल्मी काम बहुत अच्छा हो रहा है। मगर कहने लगे कि मुझे मदरसे में कुछ जगह ना मिली तो मैंने अपना कारोबार शुरू कर दिया। आलिम दीन जब बड़े मदरसे चलाने वाले होते हैं, इतने बड़े बड़े मदरसे चलाते हैं, तो इनके अंदर सलाहियत होती है, जब भी तो मदरसे चलाते हैं। उसको कोई मौका मिला नहीं मदरसे में पढ़ाने का, तो उन्होंने कहा मैंने गारमेंट्स की फैक्ट्री कायम कर ली। रुपया पैसा लाने को दे रखा था, कुछ 2 लोगों के साथ मिलकर गारमेंट्स की फैक्ट्री कायम कर ली। और फिर रफ्ता वो अब अकेला है, तो बाकी शुरका
کہ اس نے ان کو خرید لیے ان سے. اس نے کہا کہ 4000 لیبر میرے یہاں کام کرتی ہے, 4000, اور بتا رہے تھے کہ میں نے ان 2-3 مہینوں میں اتنے ارب ٹکوں کا کاروبار کیا ہے اور بھیجا ہے مال تیار کر کے. اکیلے آدمی, مدرسے کا فارغ التحصیل ہے, اس نے نہ کوئی انجینئرنگ پاس کی ہے اور نہ ڈاکٹریٹ کیا ہے, لیکن وہ ترقی کر رہے ہیں. احساس کمتری سے بچ گئے, وہ اپنی زبان کو قوت کے ساتھ استعمال کرتے ہیں, اپنی زبان کی عزت کرتے ہیں. ہمارے یہاں اردو کو ٹھکرا کر یہ چاہتے ہیں کہ ترقی کرے اور قوم کو بنائے. جب قوم بچہ جو ہوگا اپنی مادری زبان میں جتنی بات کو اچھی طریقے سے سمجھ سکتا ہے, غیر ملکی زبان میں اتنا نہیں سمجھ سکتا. تو جی یہ تھی ویڈیو, اور لاسٹ پہ کیا نائس ورڈ کہے ہیں کہ بچہ اپنی زبان کو جتنے اچھے طریقے سے سمجھے گا, غیروں کی زبان کو نہیں سمجھے گا. آج بنگلہ دیش آگے ہے تو اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ بنگلہ دیش نے اپنی زبان کو رینج کیا, اپنی زبان کو عزت دی, اپنی زبان کو آگے رکھا. آج بنگلہ دیش بھی آگے ہے. ہم لوگوں نے کیا کیا؟ ہم لوگوں نے انگریزی بابو شابو بننے کی کوشش کی, ہم نے اپنی زبان کو اٹھا کے پیچھے پھینک دیا, ہم نے انگریزی کو ترجیح دینی شروع کر دی. ہم نے سوچا کہ پتہ نہیں انگریزی بولنے والوں کو تو اعلیٰ ترین افضل سمجھا جاتا ہے اس دنیا میں. ہم لوگوں نے اعلیٰ ترین افضل بنتے بنتے اپنی ایک جو زبان تھی اس کو بھی عزت جو ہے وہ نہیں کی. ہم لوگوں نے اس کو پیچھے کیا. آج ہمارا یہ مقام ہے, ہم لوگ بھی پیچھے ہو گئے ہیں. اپنی زبان کو عزت دینے والا ہی کامیاب ہوتا ہے. یہی وجہ ہے کہ بنگلہ دیش کے اندر جب 1971 سے فسادات شروع ہوئے تو یہی مسئلہ تھا کہ آپ ہماری زبان کو بنگلہ زبان رینج کریں, بنگلہ دیش کے اندر بنگلہ زبان کو ہماری سرکاری زبان بنائیں. تو جو نہیں کیا گیا. قائد اعظم کا ایک ہی بیانیہ تھا کہ ایک قوم ہونے کے لیے ایک زبان ہونا ضروری ہے, تو ہم لوگ وہی ایک زبان کو پاکستان میں رینج نہ کر سکے. پاکستان کے اندر بڑے بڑے بابو شابو بننے کے لیے ہم لوگوں نے انگریزی بولنے کے لیے ہم نے اردو کو پیچھے پھینک دیا. آج پاکستان کی کتنی آبادی اردو بولتی ہے؟ آج لکھی ہوئی تقریریں انگریزی کے اندر پڑھنا اور بولنا ہمارے لیے بہت شرف کی بات سمجھی جاتی ہے. پولیٹیکل پارٹی سمجھتی ہیں ہم لوگ بہت بڑے جو ہیں وہ عہدوں پہ فائز ہیں. اگر انگریزی نہیں بولیں گے تو لوگ سمجھیں گے یہ جاہل گوار ہیں. انہوں نے کیا کیا؟ جس کو انگریزی نہیں آتی لکھ کے آگے رکھ کے انگریزی پڑھنا شروع کر دی. ہمارے جو غریب لوگ ہیں جو نہیں پڑھے لکھے وہ کہتے ہیں واہ یہ تو بہت بڑا لکھا ہے, اس نے تو لندن سے ڈگریاں کی ہوں گی, یہ تو انگریزوں کے ملک گھوما ہوگا, اس کو تو وزیر ہونا چاہیے. الیکشن کی کمپینوں کے اندر یہ لوگ زیادہ تر انگریزیوں میں تقریر کرتے ہیں کہ ہم لوگ لگیں کہ بہت بابو شابو ہیں, ہمیں ووٹ زیادہ پڑیں گے تو ہم لوگ جو ہے وہ اقتدار میں جلدی آ جائیں گے. تو یہی وجہ ہے کہ ہم لوگوں نے اپنی زندگی میں اپنی زبان کی عزت نہیں کی. ہم لوگوں نے اپنی زبان کی عزت نہیں کی. آج ہم لوگ اتنا پیچھے ہو گئے ہیں, اور وہ لوگ بنگلہ دیش کے وہ لوگ انہوں نے احترام کیا اپنی زبان کا, اور پورے بنگلہ دیش کے اندر بنگالی زبان جو ہے وہ بولی جاتی ہے. آپ کو کوئی بھی ایسا بنگالی نہیں ملے گا جو یہ چیز کہہ کے فخر کرتا ہو کہ میں انگریزی بولوں, میں بہت بابو شابو لگوں گا اور میں انگریزی بولوں. ایسا کوئی بھی نہیں آپ کو بنگالی ملے گا, چاہے وہ پڑھے لکھے لندن سے UK سے پڑھے لکھے ہوں. ان کی کوشش یہی ہوتی ہے کہ ہماری زبان سمجھنے والا بندہ ہو, ہم لوگ اس کے ساتھ بنگالی لینگویج میں بات کریں. تو زیادہ عزت سمجھی جاتی ہے بنگلہ دیش کے اندر بنگالی زبان بولنے کو, بہت احترام کیا جاتا ہے اس بندے کا جو ہے بنگالی لینگویج بولتا ہے. تو یہی وجہ آپ دیکھ لیں میری ویڈیو کا سٹارٹنگ بھی بنگالی لینگویج سے ہو گیا ہے. میں آج بنگالی زبان سیکھنے کی کوشش کر رہا ہوں. کیوں سیکھنے کی کوشش کر رہا ہوں؟ بنگالی لوگ بہت قدر کرتے ہیں اپنی زبان بولنے والوں کی. یہی وجہ ہے کہ بنگلہ دیش کے اندر اسلام کی تعلیمات دینے کے لیے وہاں پہ کتنے زیادہ مدرسے ہیں, اور پاکستان سے پڑھے گئے ایک علماء نے اپنا بتایا کہ میں بنگلہ دیش میں گیا تو کیسی فیسلٹی دیکھی, وہاں کے مدرسے دیکھے, وہاں پہ اتنے بڑے ترقیاتی کام دیکھے. اس کا یہ بیانیہ کہ ڈھاکہ کا جو ایئرپورٹ ہے ہمارے پورے پاکستان میں اس جیسا ایک بھی ایئرپورٹ نہیں ہے. تو ہمیں تو شرم آنی چاہیے کہ ہم لوگوں سے جو اتنا پیچھے تھا وہ اتنا آگے نکل گیا. ہم لوگ صرف ہم لوگوں نے کرپشن کے اوپر دھیان رکھا, اس کو پکڑو, اس کو مارو, اس کو ایسے کرو, اس کو ایسے کرو, فوج کو گالیاں دے دو, پولیٹیشین کو گالیاں دے دو. تو ہم لوگوں نے بس اسی چیز میں مائنڈ اپنا سیٹ کیا ہوا ہے.
ہم لوگوں نے بس سیاست کرنی ہے, سیاست میں جھگڑے کرنے ہیں, اپوزیشن کو جینے نہیں دینا, ہم نے گورنمنٹ کو چلنے نہیں دینا, یہی بیانیہ ہماری گورنمنٹ کا رہ گیا. تو یہی وجہ ہے کہ بنگلہ دیش آج اس نے ایک قدم آگے بڑھاتے آج ہم سے 100 قدم آگے نکل چکا ہے. تو بہت زبردست جی, بہت مزہ آیا ویڈیو دیکھ کے. آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے ضرور کمنٹ کر کے ہمیں بتائیے گا. بہت شکریہ.